खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, खुदावंद यीशु मसीह में मैं पुरुम्मीद हूँ कि आप सब सेहतमंद और तवाना होंगे और खुदावंद यीशु मसीह रूह कुदस खुदा बाप हमेशा आपको ऐसा ही रखे। हमेशा की तरह बताता चलूँ कि हमारा मज़मून क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखरत, मसीही इल्म अलहियात के बड़े मज़ामीन में से एक मज़मून है जिसमें हम ज़मानाए आखरत के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस में बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ कुतुब मौजूद हैं जो हमारी रहनुमाई करती हैं कि हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखें। तो बताता चलूँ कि फ़िल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि हम आइंदा होने वाली बातों को सीख सकें। आपको याद होगा कि अब तक हमने मुकाशफा की किताब के दूसरे बाब की 18वीं और 19वीं आयतें मुक़द्दसा तक बड़ी तफसील के साथ सब कुछ सीखा है। आज फिर हम सीखेंगे खुदा के मुक़द्दस कलाम में से। मैं आपके लिए तलावत करूँगा कलाम पाक में से मुकाशफा की किताब दूसरा बाब और उसकी 20वीं आयत मुक़द्दसा। लिखा हुआ है, पर मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तूने उस औरत एज़ेबल को रहने दिया जो अपने आप को नबिया कहती है और मेरे बंदों को हरामकारी करने और बुतों की कुर्बानियाँ खाने की तालीम देकर गुमराह करती है। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का बायस हो। आइए दुआ मांगें। खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, सारा जलाल सारी इज़्ज़त तेरे कदूस बा बरकत नाम को मिले। मेरी ये बसात नहीं कि मैं तेरे कलाम को बयान कर सकूं और ख़ुसूसन मुकाशफा जैसी किताब को ए खुदावंद खुदा सुना सकूं या इसकी तफसीर कर सकूं। मैं जानता हूं कि तेरा कलाम रूह कुदस की कुदरत से लिखा गया है, तेरे दम से लिखा गया है, तेरी सांस से लिखा गया है और कोई भी इंसान रूह कुदस की मदद के बगैर इसको बयान भी नहीं कर सकता और ना समझ सकता है। इसलिए मैं सुनने वालों को, देखने वालों को तेरे कवि और कादर हाथों के नीचे लाता हूँ और दुआ करता हूँ, अगर कोई इस वक्त परेशान है, गमज़दा है, बीमार है, तो यीशु के कदूस नाम से रिहा हो जाए, आज़ाद हो जाए, ताकि तेरा कलाम सीख सके मसीह खुदा के वसीले से। आमीन। तो नाज़रीन, बताता चलूँ, हम थियोआतिरा की कलीसिया के ताल्लुक़ से सीख रहे हैं जो एशिया कूच की उन 7 कलीसियाओं में शामिल थी जिनका तज़किरा मैं साबिक़ से कर चुका हूँ। और एशिया कूचक जो कि रूमी सूबा था, एक बड़ा सूबा था और इस सूबे में जा बजा बहुत सारी कलीसियाएँ कायम थी जिनको पौलुस ने और दीगर रसूलों ने और उनके शागिर्दों ने कायम किया और कुछ कलीसियाएँ उन लोगों ने कायम की जो कलाम सुनकर आए थे। यानी कुछ कलीसियाओं का हमें पता नहीं चलता कि वो कैसे कायम हुई, लेकिन जब रसूल एक शहर में मुनादी करते तो ज़ाहिर है ये शुरू से चला आ रहा है कि लोग एक शहर से दूसरे शहर में जाते हैं और अगर कोई मजमा हो, इज्तिमा हो, तो कोई ना कोई बात सुन लेते हैं। तो कदीम ज़माने में चूँकि सबसे जो बड़ी बात होती थी वो इज्तिमा होता था, मजमा होता था। तो इसी दौरान कुछ लोगों ने कलाम सुना तो अपने इलाकों में आकर उन्होंने मुनादी की, यानी पहले सुना, फिर तौबा की, बपतिस्मा लिया, मसीही हुए, तो फिर उन्होंने अपने इलाके में आकर यीशु की गवाही दी और कलीसियाएँ कायम हो गई। तो जिन कलीसियाओं का हमें पता नहीं कि वो किस तरह कायम हुई, उनका सोर्स क्या है, तो ये याद रखिए, जान लीजिए कि हमें यही जो है एक जो है वो रास्ता मिलता है और हमें ये अक्स दिखाई देता है कि इस तरह से वो कलीसियाएँ कायम हुई होंगी। तो थियोआतिरा की कलीसिया के
بارے میں جو ہے ہم نے سیکھا ہوا جو لدیا تھی وہ تھیواترا کی رہنے والی تھی، اور پھر ہم نے سیکھا کہ یہ جو شہر تھا یہ کاروباری شہر تھا، اور پھر ہم نے سیکھا کہ یسوع نے جو اس کلیسیا کو اپنا تعارف دیا، انٹروڈکشن دیا، اس میں اس نے بتایا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، جو ہمارے لیے نہایت خوشی کی بات ہے، اتم بات ہے۔ اس نے خود اعتراف کیا، اور جو لوگ اعتراض کرتے ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑا جواب ہے کہ یہ ہماری کریشن نہیں ہے، یہ کسی پاسٹر، کسی مبلغ یا کسی انسان کے اختراع نہیں، بلکہ خود یسوع مسیح اپنی زبان مبارکہ سے مکاشفہ کی کتاب میں اعتراف کر رہے ہیں کہ وہ خدا کے بیٹے ہیں۔ پھر انہوں نے خود یہ بتایا کہ جن کی آنکھیں آگ کے شعلے کی مانند ہیں۔ پھر اس نے کہا کہ اس کے پاؤں پیتل کے سے ہیں، اور میں نے بتایا تھا کہ شعلے کی مانند آنکھوں سے مراد احتساب ہے، کڑا احتساب ہے، اور پیتل جو ہے وہ فوراً عدالت کی علامت ہے۔ اور ناظرین، پھر ہم نے سیکھا تھا مکاشفہ کی کتاب کے دوسرے باب کی 19ویں آیت مقدسہ میں کہ تھیواترا کی کلیسیا کم از کم 5 بڑی خوبیوں کی حامل تھی، جس کا تذکرہ میں نے تفصیل کے ساتھ کر دیا ہے۔ میں پھر بتا دینا چاہتا ہوں کہ وہ محبت، ایمان، خدمت گزاری، برداشت اور بڑے بڑے کاموں کی حامل تھی۔ یہ کم از کم 5 بڑی خوبیاں اس میں موجود تھیں، اور ہم نے دیکھا کہ بڑی سرگرم کلیسیا دکھائی دیتی ہے۔ کم از کم اگر میں دیکھوں یا آپ دیکھیں یا میں یا آپ وزٹ کرتے تو ہم ان کی خوبیوں کو سراہتے تھکتے نہ، انہیں ایوارڈ بھی دیا جاتا۔ یسوع نے بھی ایسا کیا، لیکن وہ جو علیم کل ہے، بصیر کل ہے، سمیع کل ہے، سارے علوم جانتا ہے اور غیب کی باتیں جانتا ہے، صدیوں پہلے تمام حالات کو دیکھ لیتا ہے، جو دلوں کے بیج جانتا ہے، وہ ہی کلی طور پر ہر انسان کی خوبیوں اور خامیوں سے واقف ہے۔ پطرس نے بڑے دعوے کے ساتھ یہ بولا کہ سارے تجھے چھوڑ کر چلے جائیں گے، میں نہیں جاؤں گا۔ تو یسوع مسیح نے فوراً یہ کہا کہ تو ہی میرا 3 بار انکار کرے گا۔ تو یاد رکھیے، اس نے کہا کہ تم آج میرے ساتھ ہو، تم سارے مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ گے۔ تو وہ دلوں کے بھیج جانتا ہے۔ تو کلیسیا 5 خوبیوں کی حامل تھی، بڑی سرگرم دکھائی دیتی تھی، بڑے کام کر رہی تھی، زیادہ کام کر رہی تھی۔ تو ساتھ ساتھ کچھ ایسے جو ہے موڑ آئے، کچھ ایسے عوامل بھی تھے، کچھ ایسے خطرات بھی تھے جو کلیسیا کو لاحق تھے۔ جب ہم ایمان کی بلڈنگ کھڑی کرتے ہیں تو کبھی نہ سوچئے کہ اس کو خطرہ لاحق نہیں ہوگا، بلکہ کسی دانشور کا قول ہے کہ جب طوفان آتے ہیں تو وادی کے چھوٹے چھوٹے پھولوں کو وہ اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا بڑے درختوں کو۔ جتنی روحانی بلندی اور شہرت انہیں حاصل تھی، اتنے ہی خطرے لاحق تھے۔ جب میں اور آپ یسوع کو قبول کرتے ہیں تو یاد رکھیے، زندگی میں ہمیں ایک بڑا عظیم مخلص دوست ملتا ہے، اور اسی وقت ایک انتہائی شاطر خطرناک دشمن بھی ملتا ہے، اور وہ شیطان ہے۔ تو یہی کنڈیشن جو ہے، یہی صورتحال اس کلیسیا کی تھی جو ہم دیکھنے جا رہے ہیں، اور وہ ہمیں ملتا ہے 20ویں آیت مقدسہ میں۔ اور ہم نے پڑھا، پر مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے اس عورت ایزیبل کو رہنے دیا۔ ناظرین، یاد رکھیے، بڑے پیمانے پہ جو تباہیاں ہیں وہ بڑے چھوٹی سے چھوٹی سطح سے شروع ہوتی ہیں۔ اگر آپ کتاب مقدس کا باریک بینی سے مطالعہ کریں تو بڑے بڑے قد اور روحانی لوگ جو ہیں وہ بہت بڑی
خامی کا شکار نہیں ہوئے. ان کا آغاز جو تھا وہ بالکل چھوٹی سی بات سے ہوا جو اس وقت بے ضرر دکھائی دیتی تھی. کچھ خطرہ معلوم نہیں ہوتا تھا، لیکن جب ان کے نتائج نکلے تو وہ اتنے خطرناک تھے، اتنے تباہ کن تھے کہ آج بھی کتاب مقدس کی تاریخ میں، اس الہامی تاریخ میں ان کو یادگاری کے طور پر محفوظ رکھا گیا ہے تاکہ آئندہ نسلیں جو ہیں ان سے سبق حاصل کریں. جب کچھ چیزوں کو رہنے دیا جاتا ہے جو چھوٹے پیمانے پہ خطرناک معلوم ہوتی ہیں، لیکن آگے چل کر وہ کتنی خطرناک ہوتی ہیں، یہ اس گولی کی طرح ہے. چونکہ آج بہت ساری جو اقسام ہیں اسلحے کی، گولیوں کی، پسٹلز کی، کچھ گولیاں اتنی خطرناک ہوتی ہیں کہ جب وہ جسم میں گزرتی ہیں تو ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے، لیکن جہاں سے گزر کر چلی جاتی ہیں وہاں پہ بڑا سوراخ ہوتا ہے، وہاں پہ تباہ کن نتائج ہوتے ہیں اس گولی کے. کیا ہم بلا سکتے ہیں؟ کتاب سموئیل، دوسرے سموئیل کے اندر ہمیں داؤد نبی کا وہ واقعہ یاد آتا ہے جس وقت وہ جنگ میں نہ گیا اور اپنے محل کے اوپر ٹہلنے کے لیے نکلا، اور جس گناہ کا شکار ہوا رہتی دنیا تک وہ بھلایا نہیں جا سکتا. روحانی بدنامی، وہ گراوٹ، ساری زندگی وہ پچھتاتا رہا، گھر تباہ ہو گیا، خاندانی زندگی تہس نہس ہو گئی. 2 بیٹے جو ہیں دنیا سے جاتے رہے، ایک قتل ہوا، ایک مر گیا، اور خود اسے اپنا تخت چھوڑنا پڑا. اس کا آغاز کہاں سے ہوا؟ قدیم زمانے میں جو بادشاہ تھے وہ جنگ میں جایا کرتے تھے. داؤد نبی گھر رہ گیا، تھوڑے آرام نے، بے وقت ٹہل سہل نے جس گراوٹ کا سے شکار کیا وہ بلائی نہیں جا سکتی. ہم سارے ہی جانتے ہیں سمسون سورگ کی وادی کو گیا، اس نے دلائلہ کو دیکھا، اس سے بالکل بے زر معلوم ہوا، اس نے رہنے دیا، ڈانٹا ڈپٹا نہیں ہے، اپنے مشن کو بھول گیا. اور جسمانی قوت کے تعلق سے جتنا پاورفل سمسون مانا جاتا ہے، شاید ہی تاریخ میں کوئی ایسا انسان پیدا ہوا ہو. جھوٹے قصے اور کہانیاں تو موجود ہیں، افسانوی کہانیاں تو موجود ہیں. ٹارزن کا کریکٹر، کیا اس کی کوئی ریئلٹی ہے؟ کوئی بھی نہیں جانتا. ہرکولس کون تھا؟ کوئی نہیں جانتا. لیکن سیمسن ایک حقیقی کردار تھا، جیتا جاگتا کردار تھا. وہ طاقت کا پہاڑ جس کو خدا نے اتنی قوت عطا کی تھی. اب جانتے ہیں، اگر ہم سارے واقعہ نہ بھی دیکھیں، چند ایک واقعہ دیکھ لیں. کلام اقدس میں لکھا ہے، قضات کی کتاب کے اندر غالباً 14-15 باب میں لکھا ہوگا کہ شیر کے بچے کو اس نے اس طرح سے پھاڑ ڈالا جیسے وہ بکری کا بچہ ہوتا ہے. 30 آدمیوں کو اس نے پل بھر میں مار ڈالا. تو کیا کبھی بھلا سکتے ہیں کہ گدھے کے جبڑے کے ساتھ اس نے 1000 آدمیوں کو ہی نہیں، فوجیوں کو مارا. ٹرینڈ، تربیت یافتہ، چیمپئن. میں تصور نہیں کر سکتا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح سے سمسون نے 1000 آدمیوں کو مارا ہوگا، کیا سٹائل بنایا ہوگا. اگر آپ سیمسن مووی دیکھیں جو اب بنی ہے، کیونکہ سمسون پہ بہت ساری فلمیں بنائی گئی ہیں ہالی ووڈ میں. سیمسن دلائلہ کے نام سے فلم موجود ہے، سیمسن دلائلہ کے نام سے موجود ہے. لیکن اب جو مووی بنی ہے ہالی ووڈ میں،
सैमसन अकेली, उसमें उसको एक्सपोज किया गया है, दिखाया गया है कि समसून कैसे लड़ता है। तो मैं बड़ा क्लोजली वो सीन देख रहा था कि अपने हाथ में वो जबड़ा लेकर घुमाता चला जाता है, बस टच ही करता है तो फौजी जो हैं वो मर जाते हैं। उसमें एक सीन दिखाया गया, उसने एक फौजी को पकड़ा और घुमाया तो नामालूम कितने बुलंद पहाड़ से भी आगे वो शख्स जाकर गिरा। फिर वो थक जाता है और फौज उसके ऊपर चढ़ जाती है, ऐसे एक मीनार सा बना देती है, वो नीचे दब जाता है तो नीचे अल्फाज बोलता है, ओ माई लॉर्ड हेल्प मी। अब फौज ये समझ लेती है कि हमने समसून को अपने कब्जे में ले लिया है, लेकिन नीचे से वो ऐसे करता है तो वो तिनकों की तरफ फौज उठती चली जाती है, 1000 आदमी का ढेर लगा देता है। लेकिन इतनी सफात, इतनी खूबियां जिस तरह थियातिरा की कलीसिया में मौजूद हैं, खूबियों का ढेर, खूबियों का गुलदस्ता, खूबसूरती, शाइनिंग, चमक, दूर तक शोहरत। आगे चलकर हम सैमसन की ज़िंदगी में देखते हैं, समसून की ज़िंदगी में देखते हैं, सूरज की वादी को गया और दलाला नामी एक औरत के साथ इश्क हो गया। उसने इश्क रहने दिया। जब रहने दिया जाता है उन चीज़ों को तो ये एक नेचुरल बात है, कुदरती सी बात है। जब से हमारा बाप आदम गुनाह में गिरा है तब से ही ऐसा है कि खूबियाँ जो हैं वो खामियों को जल्द ख़त्म नहीं करती। मैं फिर ये जुमला दोहरा रहा हूँ, खूबियाँ जो हैं वो खामियों पे बहुत कम गालिब आती हैं। जहाँ तक मेरा अपना ताल्लुक़ है, आप इससे इत्तेफाक करें या ना करें, ज़रूरी नहीं कि आप मेरी ही बात मान जाएं। जहाँ तक मेरा तजर्बा है या जहाँ तक मैंने पढ़ा है या मैं जानता हूँ या अज़र बाइबल के खामियाँ जो हैं वही खूबियों को निगल जाती हैं, तारीख़ बयान करती है। और समसून के साथ वही हुआ, उसने दलैला को अपनी ज़िंदगी में रहने दिया। वो मरकब बना रहा था, मिक्सचर बना रहा था, उसकी जो लाइफ थी, ज़िंदगी थी, मिक्सअप हो चुकी थी। वो समझता था कि एक इस खामी से भला मेरे इतने बड़े वजूद को, इतनी बड़ी ताकत को क्या फ़र्क पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं लड़ता भी रहूँगा, झगड़ता रहूँगा, कुव्वत का पहाड़ भी बना रहूँगा, खुदा मुझसे खुश रहेगा, रूह कुदस इसी तरह मेरे लिए काम करता रहेगा। तो दलैला के साथ रहने से क्या फ़र्क पड़ता है, ये तो मेरी फितरी ज़रूरत है, इसमें क्या खामी है, एक औरत मेरा क्या बिगाड़ेगी, खुदा मेरे साथ है, ताकत का पहाड़ हूँ। 30 लोगों को मारा, शेर को फाड़ डाला, 300 लोमड़ियों को पकड़ा, 1000 आदमियों को मारा, मैं कुव्वत का पहाड़, और ये दलाला मेरा क्या बिगाड़ेगी, दलाला क्या मुझे नुकसान पहुंचा सकती है। उसने रहने दिया। जब रहने दिया जाता है, जब खामियों को रहने दिया जाता है तो घुन की तरह, कीड़ों की तरह आहिस्ता आहिस्ता, स्लोली वो खामियां खूबियों को निगल जाती हैं, अजदहा की तरह। आज आनाकोंडा आपने देखा होगा, वो डसता नहीं है, निगलता है, अपने पेट में अपने शिकार को ले जाकर फिर उसकी हड्डियां तोड़ता है। जब शिकार जो है वो निगला जा रहा होता है तो उसे कोई ख़तरा मालूम नहीं होता, लेकिन वो अपनी कुव्वत के बलबूते पर उसकी हड्डियां तोड़ देता है। बिलाखिर समसून निगला गया। वो ताकत का पहाड़, हज़ारों को मारने वाला दलैला का शिकार हो गया। उसने दलैला को रहने दिया और लिखा हुआ है ज़ात की किताब के अंदर कि खुदा उससे जुदा हो गया।
وہ منظر کیا ہم بھلا سکتے ہیں کہ وہ طاقت کا پہاڑ جس کے ہاتھوں میں ہتھ گھڑیاں چینز، پاؤں میں بیڑیاں، خوبصورت آنکھوں کی جگہ پر گڑے، ہولز، کٹے ہوئے بال، ایک بے کس، بے بس، ایک عام شخص. بلکہ وہی فلم آپ سمسون دیکھیں تو فلسطین اس کو مارتے ہیں، تھپڑ مارتے ہیں اس کے منہ پر، تھوکتے ہیں اس پر، کیونکہ اس نے خدا کی قوت سے انہیں بڑا دکھ دیا ہوتا ہے تو گن گن کر اس سے بدلہ لیتے ہیں. تو جب اتنی خوبیوں کے ساتھ ساتھ خامیوں کو پالا جاتا ہے، رہنے دیا جاتا ہے یہ سوچ کر کہ اس سے کیا بگڑے گا، کیا نقصان ہوگا، تو ایک روز خامیاں مضبوط، طاقتور، زوراور ہوتی چلی جاتی ہیں اور خوبیاں آہستہ آہستہ تباہ کر دیتی ہیں کسی خاندان کو، کسی شخص کو، کسی معاشرے کو، کسی ادارے کو، کسی ملک کو. تو تھیواترا کی کلیسیا، پھلوں سے لدی کلیسیا، پھلدار کلیسیا، اس نے اتنی خوبیاں رکھ کر ایزیبل کو رہنے دیا. اور یسوع مسیح اس کی تعریف نہیں کرتا، یہاں پر کہتا ہے کہ پر مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے. جب خداوند کو شکایت ہو تو بھلا وہ کام کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ اس کا نتیجہ کیسے خیر ہو سکتا ہے؟ اس کے رزلٹس کیسے پھلدار ہو سکتے ہیں؟ کیسے وہ شخص بارآور ہو سکتا ہے؟ جب یسوع مسیح کو شکایت ہو تو یہیں سے ہمیں وہ سراغ مل رہا ہے. تھیواترا کی کلیسیا آج نہیں ہے، یہ قائم نہ رہ سکی، اور اس کی جو خوبیاں تھی، اس کا جو پھل تھا، آہستہ آہستہ گرنا شروع ہو گیا، کڑوا ہونا شروع ہو گیا، پتے سوکھ گئے، ٹہنیاں سوکھ گئیں، پھول گر گئے. وہ آپ نے کبھی ویرانے میں سوکھا ہوا درخت دیکھا ہوگا، اس سے خوف آتا ہے، ڈر آتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے کوئی بھوت کھڑا ہو. تھیواترا کی کلیسیا ایک روز بھوت کا سا روپ دھار گئی. انہوں نے یسوع کی شکایت کا ازالہ نہ کیا. سمسون نے خدا یسوع مسیح کی شکایت کا ازالہ نہ کیا، خدا باپ کی شکایت کا ازالہ نہ کیا، روح القدس سے کوپریشن نہ کیا، تعاون نہ کیا. تو تھیواترا کی کلیسیا نے بھی، جیسا کہ ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں، ایزیبل کو رہنے دیا. آپ جان گئے ہوں گے کہ ایزیبل کیا چیز ہوگی جس نے بالآخر کلیسیا کے وجود کو تہس نہس کر دیا. ایزیبل کون تھی، کتنی خطرناک تھی، یہ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے PMI TV. خدا آپ سب کو بہت ساری برکت دے. آمین.